السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ملک کے موجودہ حالات میں اس وقت مسلمانوں کو کیا کرنا چاہیے اور ہمارے قائدین کیا کر رہے ہیں اس تعلق سے صحیح فیصلہ کیا ہے صحیح رہنمائی کیا ہے صحیح بات کیا ہے اس پر بہت ہی اچھی رہنمائی کی ہے مولانا عمران صدیقی ندوی صاحب نے ان کی بات مجھے پسند آئی تو میں نے سوچا کہ اس پر ایک جو ہے مختصر سا جو ہے ویڈیو عوام الناس کے لیے بنا کر کے میں آپ حضرات کے سامنے رکھوں وہ کیا کہتے ہیں پہلے اسے سنیے دیکھیں اس وقت مسئلہ اتحاد اور اختلاف کا ہے ہی نہیں اور نہ اس وقت اجتماعی طور پر یہ کوئی موضوع ہے ابھی کے حالات دیکھ کر کوئی ہمیں یہ کہ بھائی آپ متحد ہو جائیے یعنی عوام کو کہے تو یہ بالکل غلط بات ہے عوام الحمدللہ متحد ہے بہت جرت مند ہے بہادر ہے اصل مسئلہ جو ہے ہمارے قائدین کا ہے ان کے را... نسوں کے اندر ان کی رگوں کے اندر جو ہے نا بزدلی گھس چکی ہے صحیح بات یہی ہے اور اگر کوئی بہادر بننے کی کوشش بھی کرتا ہے تو وہ عوام کو بہادر بناتا ہے آج بھی محمود بدیز صاحب کا بحران آیا کہ عوام سڑکوں پہ آ جائے گی ارے عوام سڑکوں پہ کیوں گی آپ آئیے پہلے سڑک پہ آپ تو کہیں نظر نہیں آتے تو یہ جو کہنا کہ اتحاد اور اختلاف اور انتشار یہ بالکل بھی نہیں عوامی سطح پہ اجتماعی سطح پہ کچھ بھی نہیں ہے اصل مسئلہ ہماری ہمارے قائدین کا ہے یہ ان کے یہاں ڈر خوف یہ جو اتنے بڑے بڑے مدرسے اور خانقاہیں اور جو اتنے بڑے بڑے امپر بنا کے بیٹھے ہیں وہ سلطنتیں ان کو اس کا خوف ہے پہلے دین مسجد میں بیٹھتے تھے چٹائی پہ بیٹھتے تھے ان کو کسی چیز کا خوف ہی نہیں تھا نہ دنیا کی لالچ تھی نہ موت کا ڈر تھا آج تو اتنی بڑی بڑی سلطنتیں پوتے اور پر پوتوں تک کا انتظام کر کے بیٹھے ہوئے ہیں تو خوف تو سرایا ہی نا تو کہاں نکلیں گی ایک بار آواز نکل جائے ذرا ان کے منہ سے سیاسی اعتبار سے جو قائدین ہیں وہ تو کچھ کہہ بھی رہے مذہبی قائدین کا حالت دیکھیے ایک لفظ نہیں نکل رہا ہے ان کے منہ سے کہاں کوئی بات کر پا رہا ہے اور اگر کوئی کرتا ہے تو عوام کو جوش دلاتا ہے عوام کو جوش کیا دلا رہا ہے عوام جوشی لی ہے اور اس جوش کا نقصان بھی ہو رہا ہے وہ ہونا بھی نہیں چاہیے اصل تو قائدین کو آنا چاہیے وہ سلجھی ہوئی باتیں کریں ایسے موضوع پہ تو ان کو آ کے آ کے پورے کو کر ان کو بات کر کر ایک بات کے اپنے آپ کو آگے کرنا چاہیے اور, اور مسلمانوں کا ریپرزینٹیو ہو کے بات کرنا چاہیے وہ تو گائے بھی ہے پندرہ پندرہ دن دس دس دن ہو جاتے ہیں. مسئلہ ہنگامہ ہو جاتا ہے نیوز میں پوری لے دے ہو جاتی ہے سب کچھ ہو جاتا ہے ہمارے والے کی طرف سے جو ایک بیان نہیں آتا ہے کوئی اجتماعی طور پہ کوئی موقف ہی نہیں آتا ہے نیوز والوں کو جو من میں آ رہا ہے بکے جا رہے ہیں ان کی طرف نہ کوئی ایکشن ہو رہا ہے نہ ان کے پر کوئی نوٹس دارا جا رہا ہے جیسے کہ بے بس لاچار اللہ کی طرف سے جیسے مطلب آ، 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 عوام کو تو نہیں کہوں گا بالکل میں تو ایک دم اس بات کا بالکل مخالف ہوں کہ بھائی عوام کو لانت پلامت کی جائے مسئلہ عوام کا ہے ہی نہیں مسئلہ قائدین کا ہے ان کو بولیے کہ ان کے اپنے اندر سے بزدلی نکالے اپنے اندر سے ڈر خوف در... ان کو بولیے کہ ان کے اپنے اندر سے بزدلی نکالے اپنے اندر سے ڈر خوف نکالے اپنی نسلوں کے لیے جو انہوں نے سارے کاروبار دھندے بنا کے رکھے ہوئے اس کا ڈر خوف نکالیے اس کے ضائع ہونے کی جو ڈر بیٹھا ہوا ہے اس کی وجہ سے ان سے حق نہیں بولا جا رہا ہے بولے پہلے اس کو نکالیے پھر پھر بات کرے عوام کو اختلاف انتشار کا درس نہ دے تو مولانا عمران صدیقی صاحب کی اس گفتگو پر ہے جناب اطہر شمسی صاحب نے بہت ہی اچھی بات کہی ہے انہوں نے بھی ایک اچھا کمنٹ کیا ہے وہ بھی سننے کے لائق ہیں انہوں نے کہا کہ خوب محمود مدنی صاحب کے حضور ضرور بھیجئے بلکہ منظم نے یہ کسی اور صاحب نے بھیجا ہے انہوں نے کہا ہے کہ ان کو منظم انداز میں لکھیے اور انہیں میل کیجیے خطوط بھیجیے مسلم پرسنل لاء کے ذمہ داروں کو بھیجیے تین اکتوبر کو انہوں نے بند بلایا ہے تو یہ ان کو غیر ضروری بات ہی معلوم ہوئی ہے انہوں بھیجنے کی کیا ضرورت ہے وہ لوگ جہاں ہیں کیا اتنے خوش نہیں ہیں ان کو کہ امت کے لیے کیا ضرورت نہیں ہے بہرحال تو اس پر جو ہے اطہر شمسی صاحب نے جو گفتگو کی ہے وہ لائق جو توجہ ہے وہ کہتے ہیں کہ میرے نزدیک اس معاملہ میں آپ کو اپنی رائے پر نظر ثانی کی ضرورت ہے اصل بات یہ نہیں ہے کہ اب قائدین کو سڑکوں پر نکل جانا چاہیے اصل بات یہ ہے کہ عوام کی امید عوام کو سمجھ لینا چاہیے کہ ان کا کوئی قائد سرے سے ہے ہی نہیں ایک بار پھر میں دہرا رہا ہوں اب عوام کو سمجھ جانا چاہیے کہ ان کا کوئی قائد ہی نہیں ہے عوام کے پاس کوئی قائد نہیں اس وقت جتنے بھی ہیں جن حضرات سے آپ نکلنے کی امید کرتے ہیں وہ دراصل ملت کے قائد نہیں اپنی اپنی تنظیموں کے ذمہ دار ہیں تنظیموں کے سربراہوں کی ذمہ داری تنظیموں تک محدود ہوتی ہے وہ ملت کے ٹھیکیدار نہیں ہوتے ملت کو سمجھ لینا چاہیے کہ آپ نے تنظیموں کے سربراہ پیدا کیے ہیں نہ کہ قائدین ملت قائدین تیار کیے بغیر قیادت کے قیادت کی امید ملت کی سب سے بڑی بھول ہے یہ بات مجھے واقعی بہت اچھی لگی ان کی بات کہ سرے سے کوئی قائد ہی نہیں اس وقت یہ صرف جو ہے اپنی اپنی تنظیموں کے جو ہے یہ سربراہ ہیں یہ اور اس پر جو ہے مولانا عمران صاحب نے کیا گفتگو کی ہے وہ بھی سن لیجئے ارے میں تو کسی کے سڑکوں پہ آنے کا قائل نہیں ہوں لیکن آج محمود بدیر صاحب کہہ رہے تھے کہ سڑک پہ اترے اور اس سے پہلے ہمارے توقیر رضا صاحب نے بھی سب سے اپیل کی تھی تو جب اپیل کر رہے ہیں تو خود اترے عوام کو کیوں اتار رہے سڑک پہ ہم تو سڑک کے قائل ہی نہیں ہیں ہم تو کہتے ہمارا ماننا یہ ہے کہ بھائی تیز آندھی چل رہی ہے سکون سے گھر میں بیٹھیے یہ وقت گزر جائے گا انشاءاللہ اس میں جتنا ٹکرانے کی کوشش کریں گے اتنا آپ کو نقصان ہوگا اسی لیے اطمینان سے گھر پہ بیٹھے اپنا کام کرے اور اس کے بعد انشاءاللہ جب وقت یہ ہوا آندھی گزر جائے گی پھر اس کے بعد جو ہے اطمینان سے جو ہے اپنے کام کریے گا